अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं इफ्तिखार रफ़ी और आज तक का सबसे गैर मकबूल यानी अनपॉपुलर वीडियो बनाने जा रहा हूँ। मुझे पता है ये वीडियो आप लोग बहुत कम देखेंगे, जो इसको क्लिक करेंगे वो बीच में छोड़ देंगे, क्योंकि उनके लिए इसके अंदर कोई ऐसी ख़ास अट्रैक्शन की बात नहीं है, लेकिन मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। और वो ये है कि आज दुनिया भर में एल्डर अब्यूज़ अवेयरनेस डे मनाया जा रहा है। एल्डर अब्यूज़ अवेयरनेस डे, इसका मकसद दुनिया भर में जो उम्र रसीदा लोग हैं उनके साथ जो अब्यूज़ होता है, उनके साथ जो ज़्यादतियाँ होती हैं, उसके इज़ाले का और उसकी अवेयरनेस का दिन, उसके बारे में लोगों को आगाही फराहम करने का दिन है, ताकि उसका इज़ाला हो सके। और जिस सोसाइटी में मैं रहता हूँ, मैं तो यहाँ बड़ा दावेदार हूँ कि जी असी तो अपने बुजुर्गों की बड़ी इज्जत करने हैं। बड़ी हैरानकुन बात है, अभी कुछ दिन पहले एक बच्चे ने मुझे इनबॉक्स में कहा कि जी आपने जो डिप्रेशन के ऊपर वीडियो बनाया वो देखकर मुझे ऐसा लगा कि आप मेरी बात कर रहे हैं। दरअसल मैं बहुत परेशान हूँ। मैंने उससे मैसेज में पूछा कि भाई आपकी परेशानी की वजह क्या है, तो उन्होंने कहा जी मेरा अब्बा जिहड़ा हर गल ते मैनू टोकदा है, अपनी मर्ज़ी करदा है और मेरी ज़िंदगी उसने अजाब बना रखी है। इसी तरह एक लड़की ने मुझे कहा जी कि मेरी ज़िंदगी के अंदर जो मेरा ससुर है ना, वो हर वक्त काम काज है मेरे मीम मेख निकालता है। मेरी सास मर चुकी है और उसको अब कोई काम ही नहीं है, क्योंकि वो रिटायर्ड आदमी है और उसने घर बना दिया था अपने बच्चे को और अब उसने शादी किया, तो अब वो मेरे काम के अंदर हर बात में जो है ना वो मीम मेख निकालता है और एतराज़ करता रहता है। दोस्तों, सड़कों के ऊपर हम देखते हैं कि उम्र रसीदा लोग रेडी लगाते हैं और फल बेचते हैं और मुख्तलिफ़ काम करते हैं। तो मेरी हमेशा ये कोशिश होती है कि मैं फल ख़रीदूँ उस शख्स से जिसकी उम्र ज़्यादा हो, जो इस उम्र में ही मेहनत कर रहा है। और मैं हमेशा जब किसी को सफाई करते देखता हूँ, उम्र रसीदा को सड़क पे या रेडी लगाए देखता हूँ या मांगते देखता हूँ, ख़ास तौर पे सड़कों पे बुज़ुर्ग बैठे होते हैं मांगने के लिए, तो मैं हमेशा ये सोचता हूँ कि यार मेरा बाप अब 82-83 साल की उम्र में कितना खुशकिस्मत आदमी है जो इस वक्त ठंडी मशीन लगा के एसी में बैठा हुआ है। मेरी माँ कितनी खुशकिस्मत औरत है जो इस वक्त मेरे बाप को इंसुलिन लगा रही है या उससे गुफ्तगू कर रही है और वो फरमाइश करती है कि जी आज मैंने ये खाना है या आज मैंने वो खाना है। मेरे माँ बाप जब चाहते हैं किसी भी बात पर, आज भी मेरे माँ बाप मेरे मुंह पर थप्पड़ मार देते हैं और मुझे मज़ा आता है। दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि मेरे बीवी ने एक दिन आके शिकायत की, काफ़ी पुरानी बात है। मेरा ईसा जो है, जो माशाल्लाह 18 साल का हो गया, वो उस वक्त 7-8 साल का था, छोटा बच्चा था, शरारती था हर बच्चे की तरह। तो एक दिन मैं बैठा लिख रहा था, शायद बहनें ऐसी भी होती हैं, ड्रामा में लिख रहा था, तो मेरी बीवी ने आके शिकायत की कि ये देखें ईसा की शर्ट उठाई और उसकी कमर के ऊपर एक लंबा निशान था, जिन्होंने असी नील कहने हैं पंजाबी च, नील पे ऐसी लासां पईयां सन। तो उसने मुझे कहा कि देखें। मैंने कहा क्या हुआ? वो कहती जी अब्बा ने मारा है। मेरे अब्बा के पास एक स्टिक है जो कमर खुजाने के लिए वो रखते हैं, उन्होंने उस स्टिक से कहीं ईसा को मारा और उसके निशान पड़ गया। दोस्तों, खुदा की कसम मैंने उस निशान को चूमा था और मैंने कहा था कि बेगम ये बड़ा खुशकिस्मत है ईसा कि इसका दादा है जिसने आज इसको मारा है और वो इसको मारता है और ये हक रखता है और ये खुशकिस्मत आदमी है कि जिसको उसके दादा ने मारा। मुझे देखो, मैंने अपनी ज़िंदगी में ना दादा देखा, ना दादी, ना नाना, ना नानी, ना मामू, मेरे ये रिश्ते थे ही नहीं जब मैंने आँख खोली। तो ये बड़ा खुशकिस्मत है। और मैंने उसकी कमर चूमी और मैंने कहा कि ईसा अगर खुदा ना करे ज़िंदगी में तुझसे ऐसी गलतियाँ हुई कि तू जन्नत में ना जा सका ना, तो ये वाला हिस्सा जहाँ मेरे बाप ने मारा है ये जन्नत में ज़रूर जाएगा और शायद ये हिस्सा तुझे पूरे के पूरे को जन्नत में ले जाए। दोस्तों, हमारे जो बूढ़े हैं जिनके साथ बहुत सारी ज़्यादतियाँ होती हैं, मैं आपको बताता हूँ ना चाहते हुए गैर दानिस्ता तौर पे हम क्या ज़्यादती करते हैं अपने बूढ़ों के साथ। मुझे मेरी अम्मी कहा करती थी बेटा ऐनक टूट गई है बनवा दे, ओ बेबे कल कर देंगा, परसों कर देंगा। 15-15, 20-20 दिन ऐनक नहीं बनवाता था मैं। अच्छा, उसकी वजह ये नहीं थी कि मैं बेअदब था
یا اس کی وجہ یہ بھی نہیں تھی کہ میں ماں باپ کی خدمت نہیں کرنا چاہتا تھا، اس کی وجہ صرف یہ تھی یار امی کی اینک کا شیشہ ٹوٹ گیا میں لگوا دوں گا۔ لیکن آپ دوستو یقین کیجئے جب مجھے اینک لگی تو مجھے احساس ہوا کہ میری ماں کو بغیر اینک کے کتنی تکلیف اٹھانی پڑتی تھی۔ جب مجھے اس وقت سے گزرنا پڑا کہ مجھے اینک درکار تھی تو مجھے اس دن پتہ لگا کہ میری ماں کس تکلیف سے گزرا کرتی تھی کہ میں اس کی اینک 2 مہینے نہیں بنواتا تھا۔ دوستو ہمارے ارد گرد نادانستہ طور پر ہم اپنے بزرگوں کے ساتھ بہت ساری زیادتیاں کر جاتے ہیں، بہت ساری کوتاہیاں کر جاتے ہیں، لیکن ہمیں اس کا احساس نہیں ہوتا۔ یہ بزرگ ہمارے سر کا تاج ہیں، ہمیں یہاں تک لانے میں ہمارے بزرگوں کا ہاتھ ہے۔ ہمارے بزرگ ہی ہیں جو ہماری ذات کی بنجر زمین میں محبت، پیار اور اخلاق کی پنیری بوتے ہیں۔ یہ ہمارے ماں باپ ہوتے ہیں، ہمارے بزرگ ہوتے ہیں، ہمارے چچا تایا ہوتے ہیں، ہمارے دادا دادی نانا نانی ہوتے ہیں۔ یہ بڑے اہمیت کے حامل لوگ ہوتے ہیں، سب کچھ ہمیں دے دیتے ہیں، کچھ بھی نہیں رکھتے اور عمر بھر ہمیں دعائیں دیتے رہتے ہیں۔ تو اگر غصے میں آ کے اس عمر میں چڑچڑے پن کا شکار ہو کر جب وہ بچے بن جاتے ہیں، کہتے ہیں نا بچہ اور بوڑھا برابر ہوتے ہیں، تو اگر کچھ کہہ دیں تو سن لیا کرو یار، پھر کی ہے ساڈے بڑے نے 2 لالن گے 2 گالاں کر لیں گے۔ وہ تو بڑے خوش قسمت لوگ ہوتے ہیں جن کے بڑے ان کو گالیاں دیتے ہیں۔ تو ہمارا جو دین کہتا ہے اور جو ہمارا اخلاقی تقاضا ہے اس خطے کا اور جو طریقہ کار ہے وہ تو یہ ہے کہ پہلے ماں باپ بچوں کو پالتے ہیں اور پھر بچے ماں باپ کو پالتے ہیں۔ دوستوں میں اکثر سنتا تھا کہ پیرنٹس ڈے وہ قومیں مناتی ہیں جو اپنے باپ کو گھروں سے نکال دیتی ہیں اور گورے ایسے کرتے ہیں اور ویسے کرتے ہیں۔ پچھلی بار جب میں مارچ میں لنڈن گیا تو میں نے وہاں ایک جگہ بورڈ لگا دیکھا اولڈ ایج ہوم، تو میں نے سوچا کہ میں اولڈ ایج ہوم میں جاتا ہوں اور آج ان حقائق کا پتہ کرتا ہوں کہ کیا واقعی گورے اپنے ماں باپ کو اولڈ ایج ہوم چھوڑ آتے ہیں؟ یہ تو بڑے ظالم ہیں۔ تو دوستوں میں وہاں چلا گیا اور میری وہاں بہت سارے بوڑھوں سے بات ہوئی، وہاں ایک کپل بھی تھا۔ تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ تم کیا سمجھتے ہو کہ ہم اولڈ ایج ہوم میں کیوں رہتے ہیں؟ تو میں نے ان سے کہا جی کہ کیونکہ آپ کی کوئی عزت نہیں ہے، آپ کے بچے جو ہیں وہ بے راہ روی کا شکار ہوتے ہیں اور وہ آپ کو اس لیے اولڈ ایج ہوم میں پھینک کے چلے جاتے ہیں۔ تو وہ بوڑھا بہت ہنسا، اس نے کہا یار تمہیں یہ کس نے کہہ دیا کہ ہمارے جو بڑے ہیں، ہمارے جو بچے ہیں وہ ہمارے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں؟ تو میں کہا پھر آپ اولڈ ایج ہوم میں کیوں رہ رہے ہیں اس وقت؟ آپ کے بچے ہوں گے۔ اس نے کہا ہاں جی یہ میری بیوی ہے، یہ ریٹائرڈ ہے سرکاری افسر اور پتنی 800 کے 900 اس کی پینشن ہے، اور میں بھی ریٹائرڈ ہوں، میری پتنی 1100-1200 پینشن ہے۔ ہم لوگ اپنی زندگی میں برٹش گورنمنٹ کو ٹیکس دیتے رہے 60 سال، اب ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم اولڈ ایج ہوم میں آ کر رہیں۔ یہاں فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وقت پہ ڈاکٹر آ جاتا ہے، وقت پہ کھانا ملتا ہے، اپنے ہم افسر مل جاتے ہیں گفتگو کرنے کے لیے، اور وقت پہ انسولین لگ جاتی ہے، ہم یہاں ایکسرسائز بھی کرتے ہیں۔ تو میں نے اس سے کہا کہ یار آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہے، مطلب آپ یہاں خوشی سے؟ اس نے کہا اپنی خوشی سے ہیں۔ تو اس بوڑھے نے مجھے کہا، فرانسس اس کا نام تھا شاید، اس نے مجھے کہا بس ایک تکلیف ہے۔ میں نے کہا وہ کیا؟ کہتا ہے یہاں شراب نہیں ملتی۔ تو میں نے کہا پھر تم کیا کرتے ہو؟ کہتا ہے میں واک کے بہانے باہر جاتا ہوں اور ایک آدھا پیک لگا کے آ جاتا ہوں۔ تو میں نے اس سے کہا کہ یہ تمہیں وارڈن روکتے نہیں ہیں؟ کہتا نہیں یار ایک دفعہ میری بیوی نے شکایت کر دی تھی تو پھر مجھے یہ عادت چھوڑنی پڑ گئی، لیکن اب بھی میں کبھی کبھی باہر جا کے چسکی لگا لیتا ہوں۔ تو دوستوں وہاں جا کے مجھے پتہ یہ چلا کہ وہ ورلڈ ٹور پہ بھی جاتے ہیں، ان کو گھمایا پھرایا بھی جاتا ہے اور وہ اپنی مرضی سے اولڈ ایج ہوم میں رہتے ہیں۔ لیکن اگر پاکستان میں ہماری ریت البیتل کے مطابق، ہمارے رسم و رواج کے مطابق اگر کوئی بوڑھا سڑک کے اوپر کماتا نظر آتا ہے، صفائی کرتا نظر آتا ہے، نوکری کرتا نظر آتا ہے یا مانگتا نظر آتا ہے، تو دوستو یہ ہمارے لیے قابل فخر بات نہیں ہے، کیونکہ ہماری ریت البیتل کا یہ اصول ہے کہ پہلے ہمارے بڑے ہمیں پالتے ہیں اور اس کے بعد ہم ان کو پالتے ہیں، ان کی حفاظت کرتے ہیں اور ان کی دیکھ ریکھ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے بڑوں کی تکریم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے قوم کے بزرگوں کی عزت اور احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا
شرف عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔